لا نبي من بعده. وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته وعلماء ملته وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. آمنت بالله، صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه اهتماما به وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. نہیں منت کا سے حساب شنیدن داستان میری، نہیں منت کا سے حساب شنیدن داستان میری، خاموشی گفتگو ہے بے زبانی ہے زبان میری، اور یہ دستور زبان بندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان، اور جہاں رنگ و بو کا یوں تو ہر انداز فانی ہے، جو ان کی یاد میں گزرے وہ لمحہ جاویدانی ہے، اور حسار خواب و بیداری سے بالا ہے شعور ان کا، وجود ان کا جدا سب سے الگ ان کی کہانی ہے، اور اسی نے آدمی کو آدمی کا روپ دکھلایا، وہی رسم و رہے انسانیت کا اصل بانی ہے، ہمیں آزادیوں کے تجربے یہ درس دیتے ہیں، غلام مصطفیٰ ہونا ہی عظمت کی نشانی ہے۔ اس سیز پر تشریف فرما باوقار علماء ملت اسلامیہ، معزز مکرم قراء و حفاظ علماء و شعراء، دور و نزدیک سے تشریف لائی ہوئی عوام اہل سنت، آج کا یہ عظیم الشان جلسے دستار فضیلت شب برات میں دارالعلوم اہل سنت سے فارغ ہونے والے طلباء جو اب علماء حفاظ قراء کی شکل و صورت میں
اس روئے زمین پر پھیل جانے والے ہیں۔ ان کی مشن کے لیے شاید کم از کم جتنے دارالعلوم میں جانتا ہوں ان میں اہل سنت کا یہ اکلوتا دارالعلوم ہے جو صوفی ملت، بابائے ملت حضرت علامہ مولانا ابوالفضل اولانا سید شاہ تنویر اشرف صاحب قبلہ مرتضی اللہ نورانی کے حسن انتخاب سے آج کی رات میں منایا جائے گا۔ بزرگوں کا انتخاب بھی بڑا نرالا ہے۔ حضرات گرامی، ایک دارالعلوم میں اپنی زندگی گزارنے والا طالب علم ہی محسوس کر سکتا ہے کہ اپنے ضمیر، انسانی نفسانیت، جوانی کے جذبات آج کے ماڈرن ماحول میں، شہر کا سماج، اس کے باوجود اسلامی شعور کی پالیدگی کے ساتھ ہتھکڑیاں، پابندیاں، دشواریاں مرحلے گزارتے گزارتے یہ رات آتی ہے جس میں ہزارہا ہزار، کروڑہا کروڑ امتحان کے بعد ایک طالب علم کو مشائخ علماء کے ہاتھوں سے علمیت کی دستار دی جاتی ہے۔ کتنا عظیم انتخاب ہے اس خانقاہ کے تاجدار کا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم نبوت اور مشکات نبوت سے دل روشن کر دینے والے میرے بچوں، یہ اہل سنت کا اشرفی دارالعلوم ہے، اشرفی میخانے سے تمہیں دنیا کی تمام برائیوں سے آج کی رات مغفرت کی رات، برات کی رات میں بری کر کے نکالا ہے۔ عہد و پیمان لیا جائے گا، دنیا کے جس خطے میں جاؤ گے اشرفی برات کا لبادہ اوڑھ کر جاؤ گے۔ تنویری میخانے سے نورانیت کے ساتھ معمور ہو کر لائق صد مبارکباد ہیں ہمارے کرم فرما خطیب اہل سنت، عالم نبی، فاضل جریر حضرت علامہ مولانا حسن العسکری صاحب قبلہ مرتضی اللہ نورانی، جن کی جمع سال قیادت میں تو اس دارالعلوم میں اور چار چار چاند ہے۔ میں نے ان کے شب و روز کو بغداد کی سرزمین پر دیکھا۔ حضرات گرامی، بغداد دو دھاری تلوار ہے، ایمان اور حوصلے کے ساتھ جاؤ غوث اعظم کا جام پیو، قطب بن جاؤ، رنگ بدل کر جاؤ، زنگ لگا کر جاؤ، بغداد کی چمک میں ڈوب کر تباہیوں کے تہان۔ حضرات گرامی، وہاں حی الگیلانی اور بابا شیخ ہے، وہاں غوث اعظم کا محلہ ہے، امام اعظم کا عظمیہ اور موسیٰ کاظم کا کاظمیہ، تو وہیں سعدون و کرادہ بھی، شاعر ابو نواس کا شاعر ابو نواس، میں نے حضرت علامہ کی زندگی دیکھی،
کہ جنہوں نے اپنے جد کریم کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد دل کو محسوس کرا دیا کہ نور العین میں خانے کا یہ نور عین ہے. آج جد کریم کی بارگاہ میں پہنچ کر سارے ابو نواس کی سیر کرنے والا نہیں ہے, امام موسیٰ کاظم کی بارگاہ میں پہنچ کر اپنے اس سارے عزم کو ظاہر کرے گا جسے میرے دادا نے اشارے ابو سے بغداد بھیجا. حضرات گرامی, آج میں بے حد مسرور ہوں میرے آل محدث کی زبان میں بار بار جبلپور کا نام سنا تھا, اس دارالعلوم کا نام سنا تھا, ہمارے بعد ہندوستان کا مائناز قدیم دھارتا ہوا شعر حضرت علامہ ہاشم اشرفی کانپوری تشریف فرما ہے ان کا خطاب ہوا. یہ تو میرا تنہیدی خطاب تھا, اگر سرکار کا کرم ہو جائے تو کچھ تھوڑی دیر کے لیے معاملہ کرا کر. حضرات گرامی, بس اتنا یاد رکھیں کہ آج کا دور مسلمانوں کے لیے ہنسنے ہنسانے کا دور نہیں ہے, یہ تقریریں تفریحوں کا ذریعہ نہیں ہے. آج کا دور مسلمانوں کے لیے اپنے احتساب کا دور ہے. آج کا وقت ہمارے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں گریہ و زاری کا حقیقی وقت ہے. ہمیں موسیقی سر لہن کی لئے اور اس کے رنگ اور دار پر رقص کرنے کی ضرورت نہیں ہے, مسلمان اس کے لیے نہیں پیدا کیا گیا. یہ جلسے, یہ مؤتمرات, یہ کانفرنس ہیں, ہمارے علماء اکابر مشائخ نے عوام کی تعلیم کے لیے جاری کیا ہے. اگر 8 سال اور 60 سال آپ دارالعلوم میں داخلہ لے کر نہیں پڑھ سکتے ہیں, آپ کو علم کب اور کیسے حاصل ہوگا؟ آپ کے عقائد کی اصلاح, آپ کے اعمال کی اصلاح کیسے؟ یہ آپ کے لیے درسگاہ ہے, یہاں ہنسنے اور کھیلنے کے لیے نہیں, بیدار رہ کر دین سیکھنے کے لیے تشریف ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, آج یہ خوبصورت پنڈال سجایا گیا, بہترین اسٹیج لگایا گیا ہے, آپ ذرا اپنی نگاہیں اوپر اٹھا آسمان کی طرف دیکھے, زمین کی طرف نگاہ ڈال کر ایک بار غور و فکر کریں. اللہ رب جلال نے قرآن مقدس میں ہر ایک چیز کے بیان کو واضح طور پر فرما دیا, قرآن کو تبیان لکل شیء قرار دیا ہے. مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا, اگر میرے اونٹ کی نکیل غائب ہو جائے تو مجھے کسی جاسوس کے لگانے کی ضرورت نہیں, تلاش و جستجو بسیار کی حاجت نہیں, متجسس و باعث کی حیثیت سے چکر لگانے کی ضرورت نہیں, اپنے گھر میں بیٹھ کر میں قرآن مقدس سے سوال کروں گا, اے قرآن تو بتا دے میرے اونٹ کی نکیل کہاں ہے, تو قرآن جواب دے گا میرے اونٹ کی نکیل کہاں. جس کا جیسا مبلغ علم ہے ویسا قرآن میں اس کے لیے تعلیم ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, قرآن تبیان لکل شیء ہے, قرآن میں ہر چیز کا بیان موجود ہے, ہر چیز کی وضاحت موجود ہے, ہر چیز کی تفصیل موجود ہے, صرف ضرورت ہے بینائی کی, ضرورت ہے علم کی, ضرورت ہے شعور کی, ضرورت ہے آگہی کی. انسان جیسے جیسے شعور کی منزلیں طے کرتا جائے گا, علم و عرفان سے اپنا حصہ لیتا جائے گا, قرآن ویسے ہی اس کو ہدایت کا سامان اس کے لیے فراہم کرتا جائے گا. جب قرآن میں ہر چیز کا بیان موجود ہے تو آسمانوں کا بھی تذکرہ ہے, زمینوں کا بھی تذکرہ ہے, چاند تاروں کا بھی تذکرہ ہے, ہواؤں فضاؤں کا بھی تذکرہ ہے, پانی اور سوکھے اور خشکی کا بھی تذکرہ ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, قرآن صاف لفظوں میں اعلان فرماتا ہے, الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا, رب وہ ہے
پالنہار وہ ہے، خالق وہ ہے، مالک وہ ہے جس نے اس روئے زمین کو تمہارے لیے بہترین بستر بنا دیا ہے، عمدہ فرش بنا دیا ہے، بہترین بچھونا بنا دیا ہے، نہ زمین اتنی سخت ہے اس پر قدم رکھتے جاؤ تو تمہارے پاؤں میں آبلے پڑتے جائے، نہ اتنی نرم ہے کہ دلدل بن جائے، پیر رکھتے جاؤ اور پھنستے چلے جاؤ، اور آسمان کو تمہارے لیے شامیانہ بنا دیا ہے، یہائی ماسک لگائے گئے ہیں اس پنڈال میں، خوبصورت کمکموں سے سجایا گیا ہے دارالعلوم، دنیا سجاتی ہے، ٹیکنیکل ترقی ہو چکی ہے، یہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، برقی لہریں دوڑ رہی ہیں، مگر کیا آج تک کوئی پنڈال، کوئی شامیانہ، کوئی منڈپ آسمان کی طرف لگایا جا سکا جس میں سورج جیسا بہترین ہائی ماسک موجود ہو، جس میں چاند جیسی خوبصورت کوئی چیز لگائی گئی ہو، سوریا جیسا ٹمٹماتا چراغ جلایا گیا ہو، یہ بھات بھات قسم قسم کے ستارے آسمان میں آپ کو دعوت نظارہ دے رہے ہیں، کیا کوئی ایسا شامیانہ لگایا گیا؟ مگر رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، الذی جعل، جس نے اس زمین کو فرش بنایا ہے، اس آسمان کو شاندار شامیانہ بنایا ہے، رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہم نے ہر چیز کو اسی پانی سے زندگی دیا ہے، اگر پانی نہ ہو انسان مر جائے، حیوان مر جائے، نباتات تباہ ہو جائے، دنیا فنا کے گھاٹ ہو جائے، رب نے ارشاد فرمایا، خلق الانسان، اللہ نے انسان کو پیدا کر دیا، جب رب نے زمین کا تذکرہ کیا، آسمان کا تذکرہ کیا، سورج کا تذکرہ کیا، رب نے فرش گیتی کا تذکرہ کیا، پانی کا تذکرہ کیا، ہواؤں کا تذکرہ کیا، انسانوں کا تذکرہ کیا، زندگی اور موت کا تذکرہ کیا، تو کہیں ارشاد